السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں رینالا خورد سے۔ رینالا خورد سے ہمارے نمائندے عمران چودھری کی رپورٹ کے مطابق رینالا خورد کے نواحی گاؤں 11 بن L کے قبرستان کے راستے پر گندگی کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے مختلف اقسام کی بیماریاں پھیل رہی ہیں۔ جب کبھی فوجی ہوتی ہے تو جنازہ بھی انہی گندگی کے ڈھیر کے اوپر سے گزر کر لے جایا جاتا ہے۔ دوسرے قبرستانوں کے راستے پر جو نالا ہے، اس کا پل بھی خستہ حالی کا شکار ہے۔ قبرستان کی چار دیواری نے ہونے کی وجہ سے باثر افراد اپنے قیمتی جانور قبرستان میں چھوڑ دیتے ہیں، جس کی وجہ سے قبریں مسمار ہو رہی ہیں۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ ہمارے قبرستانوں کی چار دیواری کرائی جائے، اور جو راستے پر گندگی کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں انہیں بھی فوری طور پر ختم کیا جائے، جس کے اوپر مختلف اقسام کی بیماریاں پھیل رہی ہیں۔ بدبو کا سمائے علاقہ مکینوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ عوام نے اعلی حکام سے فوری طور پر نوٹس لینے کا مطالبہ کیا کہ ہمارے قبرستان کی چار دیواری کرائی جائے اور گندگی کے ڈھیر کو اٹھا کر گاؤں کے باہر پھینکا جائے۔ جی جی بھائی جی، یہ ہمارا 11 منل کا قبرستان ہے، اور باہر آپ نے دیکھا ہے کہ گندگی کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں۔ کوئی بھی ہمارے گاؤں کی میت یہاں پر آتی ہے، گندگی کے ڈھیروں کے اوپر سے آتی ہے تو کپڑے ناپاک ہو جاتے ہیں، اور ادھر چار دیواری نہ ہونے کی وجہ سے لوگ بھیڑ بکریاں قبرستان کے اوپر چھوڑ دیتے ہیں، اور قبریں مسمار ہو رہی ہیں، آپ نے دیکھ سکتے ہیں آپ۔